नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम लोग सूरह बकरा की आया नंबर 61 इंशाल्लाह ग्रामर के रूल से एनालाइज करेंगे। पहले इसे तजवीद के रूल से देख लेते हैं। इन्ना नून मुशद्दद है, गुन्ना करेंगे। अल्लज़ीना या मद्दा है, टू काउंट पढ़ेंगे। आमनु फतह मुस्तकीमा है और वाव मद्दा है, तो टू टू काउंट पढ़ेंगे आमनु। वल्लज़ीना का या मद्दा है और वल्लज़ीना नहीं पढ़ना, वल्लज़ीना जाल का मखरज अपनी टंग को जो सनाए उलिया से टच करके करना है। हादू अलिफ मद्दा है, वाव मद्दा है, टू टू काउंट पढ़ेंगे हादू। वन नसारा नून मुशद्दद है, सौद हुरूफ मुस्तालिया से फतह मुस्तकीमा टू काउंट, रॉ पे भी रा हैवी पढ़ेंगे, फतह मुस्तकीमा टू काउंट। वन नसारा वस्साबीना सौद हुरूफ मुस्तालिया से है, हैवी पढ़ेंगे। या मद्दा है, टू काउंट मुस्साबीना। मन आमना नून साकिन के बाद हमजा आ रहा है तो इजहार होगा मन आमना। और फतह मुस्तकीमा है, टू काउंट। मीम और नून को जल्द पढ़ेंगे, मुतहर्रिक है। बिल्लाही लाम जलाला को बारीक पढ़ेंगे क्योंकि उससे पहले कसरा आ रहा है। लाम पे फतह मुस्तकीमा है, टू काउंट पढ़ेंगे। वल यौमिल आखिरी या हुरूफ कमरी से है, इसीलिए लाम हम पढ़ रहे हैं। वल यौमिल वाउलीन है, नरमी से पढ़ेंगे। वल यौमिल आखिरी फिर फतह मुस्तकीमा है, टू काउंट पढ़ेंगे। फा हुरूफ मुस्तालिया से है, हैवी पढ़ेंगे। रॉ को बारीक पढ़ेंगे क्योंकि कसरा है। व अमीला इसमें कोई रूलिंग नहीं है, सबको जल्दी पढ़ेंगे। गौलिहन सौद हुरूफ मुस्तालिया से है, फतह मुस्तकीमा है, टू काउंट पढ़ेंगे। और तनवीन के बाद पा रहा है तो यहाँ पे इफ़ा होगा। गौलिहन हुरूफ इफ़ा आप जो पढ़े तासाजीम दाल जलजा सीन शीन सौ ज़ौर फा काफ काफ तो फा है। सौलिहन फलहुम फा को जल्दी पढ़ेंगे, लाम को जल्दी पढ़ेंगे। हुम मीम साकिन के बाद हमजा आ रहा है, इजहार शफ़ी होगा। फलह क्या होगा, फलहुम अजरुहुम। रॉ को हैवी पढ़ेंगे, जिम पे कलकला भी होगा। अजरुहुम रॉ को हैवी पढ़ेंगे। मीम साकिन के बाद आइन आ रहा है, इजहार शफ़ी होगा। नून साकिन के बाद दाल आया है, इफ़ा होगा। इंद रब्बिहिम बा मुशद्दद है, सख्ती से पढ़ेंगे। रब्बिहिम रॉ को हैवी पढ़ेंगे। वला वाव को जल्दी पढ़ेंगे। लाम के बाद का अलिफ मद्दा है, टू काउंट पढ़ेंगे। वला खौफुन वाव लीन है, नरमी से पढ़ेंगे। और तनवीन के बाद आइन आ रहा है, इजहार का कायदा होगा। अलैहिम या लीन है, नरमी से पढ़ेंगे। अलैहिम वला हुम यहज़नून मीम साकिन के बाद वाव आया है, इजहार शफ़ी होगा। ला अलिफ मद्दा है, वला हुम फिर मीम साकिन के बाद यह आया है, इजहार होगा। यहज़नून हा पे हम्स का कायदा भी हो रहा है और वाव मद्दा है। यहज़नून वक़्फ करेंगे तो यहाँ पे तूल तवस्सुत कसर तीनों तरीके से कर सकते हैं। इसके बाद अब हम ग्रामर के रूल से देखते हैं इंशाअल्लाह। इन्ना हुरूफ मुशब्बा बिल फेल है और जहाँ हुरूफ मुशब्बा बिल फेल आता है तो उसका एक इस्म होता है, एक खबर होती है। तो इन्ना का इस्म आगे क्या आ रहा है, अल्लज़ीना, ये इन्ना का इस्म हो गया। अब एक बात आप लोगों को पढ़ाई गई थी कि महल्लन, क्योंकि जब कोई नॉर्मल इसम है तो हम कह देंगे मरफू मंसूब मजरूर, लेकिन ये एक मबनी इसम है तो हम कहेंगे यहाँ पे ये महल्लन मंसूब है। उसके बाद आ रहा है आमनु। आमनु फेले माजी है, मुस्बत है, मारूफ है, मुतादी है, जमा मुज़क्कर गायब का सिगा है और ये महमूजुल फा है क्योंकि इसका रूट लेटर है हमजा मीम नून। बाब इफाल से है आमना मीनू ईमानन, ईमान लाना। और एक बात आपको बताई गई थी ना, जिसपे ईमान लाया जाता है वो बा की प्रीपोजिशन के साथ आता है और खाली है तो ऐसे ही आता है। अब नीचे यहाँ पे आया हुआ है बिल्लाही,
تو یہاں با کے ساتھ آمنا باللہ، تو جس پہ ایمان لایا جاتا ہے وہ با کے ساتھ آتا ہے. اور لام کی پوزیشن کے ساتھ جب آتا ہے کہ کسی کی بات کو مانا جائے، تو یہ بات آپ کو پہلے بھی بتائی گئی تھی کہ جب با کی پوزیشن کے ساتھ آتا ہے تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے، جب کسی پر ایمان لایا جائے تو وہ با کے ساتھ، تو بات مانی جائے تو لام کی پوزیشن کے ساتھ آتا ہے. تو یہ ہو گیا آمنو. تو ان الذین آمن، اب آمنو کا فائل کون ہے؟ ہوم، کیونکہ صیغہ نمبر 1 اور 4 کے علاوہ ہے تو فائل اسی میں ہوگا، تو اس کا فائل ہے ہوم. تو آمنو فعل فائل جملہ فعلیہ بن کے کیا ہو گیا، الذین کا صلہ بن گیا. تو الذین اس میں موصول اپنے صلے سے مل کے کیا بن گیا، انا کا اسم. انا بے شک، الذین جو لوگ، آمنو ایمان لائے، بے شک جو لوگ ایمان لائے. پھر آگے کیا ہے، واو عاطفہ ہو گیا. الذین سیم ہے جو پیچھے آپ نے اینالائز کیا. اب اس کو آپ کو اینالائز کرنا ہے تو آپ ایسے ہی اینالائز کر سکتے ہیں کہ الذین کیا ہے، جامد ہے، مذکر ہے، جمع کا صیغہ ہے یہ، اور یہ مبنی اسم ہوتا ہے. اس طریقے سے آپ اس کو الذین کو اینالائز کر سکتے ہیں. اعراب میں کچھ بتانا ہی نہیں ہے آپ کو، اور یہ معرفہ ہے. آگے چلیے، ہادو. اب ہادو کا روٹ لیٹر کیا ہے، ہا واؤ دال. اب ہا واؤ دال آپ لوگوں کو ہم نے کیا بتایا تھا کہ حروف علت متحرک ہو اور اس سے پیچھے حرف پر زبر ہو تو حرف علت الف میں چینج ہو جاتا ہے. اور دوسرا فائدہ کیا تھا، حرف علت متحرک ہو اور اس سے پچھلے حرف پر جزم ہو تو حرف علت اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کرے گا اور خود اس حرکت کے موافق حرف میں بدل جائے گا. اور ایک وہ تھا تیسرا فائدہ، اگر لاسٹ میں بڑا الف ہے یعنی جو لمبا والا الف ہوتا ہے آ رہا ہے تو وہاں سے واو ڈراپ ہوا ہے، اور اگر چھوٹا یعنی فتح مستقیمہ والا ہے تو یو ڈراپ، کیونکہ یہاں پہ جو ہے الف مقصورہ آتا ہے نا تو وہ چھوٹا سا الف لکھا ہوتا ہے. تو زیادہ تر یہی، بہرحال مجھے جو سمجھ میں آیا ہو میں نے بتایا، ہو سکتا ہے کہ کوئی مسٹیک بھی ہو، لیکن یہ تھوڑا سا ہے جو آپ لوگ پوچھتی رہتی ہے نا کہ ہر پیلت کیسے چینج ہو جاتے ہیں، تو یہ اس کا تھا. تو ہادو کا روٹ لیٹر ہا واؤ دال ہے. ہادا یہودو ہودن یعنی حق کی طرف پلٹنا، تو یہودی ہوئے. ہادو کیا ہوئے، یہودی ہوئے. تو ہادو کیا ہے، فعل ماضی ہے، مثبت ہے، معروف ہے، متعدی ہے، اور معطل میں یہ اجوف ہے کیونکہ اس کا عین کلمہ حرف علت ہے. جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے اور یہ مبنی ہے، ہم ضمیر اس کا فاعل ہے، باب نصرہ ینصرو سے. اس کے بعد آ گیا واو. واو اب اس کو پہلے ہم کنیکٹ کر لیتے ہیں کہ الذین اس میں موصول اور ہادو اس کا صلہ ہو گیا. ہادو فعل فاعل جملہ فعلیہ مل کر یہ کیا ہو گیا، الذین اس میں موصول کا صلہ. موصول اپنے صلے سے مل کے یہ واو سے کیا ہو گیا، معطوف ہو گیا، اور اس کا معطوف علیہ کون ہے، الذین آمنوا. تو معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کے کیا بن گیا، انا کا اسم. اب آگے ہے ون نصارا. اب ون نصارا، یہ نصارا یہ جمع ہے، نصرانی واحد ہوتا ہے اس کا. اب اس کو جامد ہے، مذکر ہے، جمع ہے، اور یہ منصوب ہے کیونکہ یہ بھی واو عاطفہ ہے. تو معطوف علیہ کا اعراب ایک ہوتا ہے نا، تو اس کا بھی اس پہ عطف ہوگا تو لہٰذا یہ بھی منصوب ہے، اعراب تقدیری ہے. آگے چلتے ہیں. اب والصابئین، یہ کیا ہو گیا، معطوف ثانی ہو گیا، دوسرا معطوف ہو گیا. والصابئین، یہ واو بھی عاطفہ ہے اور
वस्साबीना, ये भी सेम इराब है जो नसारा का है, क्योंकि ये उस पे अतफ हो रहा है। ये इसका वाहिद है साबी, और ये जामिद है क्योंकि ये इसमें फाइल है, मुजक्कर है, जमा है, और ये जमा मुजक्कर सालिम है। और ये हालत नसब में उसका इराब या मा क़बल मकसूर होता है ना, तो ये या मा क़बल मकसूर है। ये मातूफ सानी हो गया। अब इसको कनेक्ट करते हैं, तो तर्जुमा क्या हुआ इसका? वन वल्लजीना हादू, और जो यहूदी हो गए, वन नसारा, और नसरानी, वस्साबीना, और साबी। ये यहाँ तक। अब इसको कनेक्ट कर लेते हैं कि अल्लजीना आमनु मातूफ अलैह, वल्लजीना हादू मातूफ अव्वल, वन नसारा मातूफ सानी, और वस्साबीना मातूफ सालिस। तो अल्लजीना आमनु मातूफ अलैह अपने मातूफात से मिलकर क्या बन गया? अल्लजीना इसमें मौसूल का सिला। अल्लजीना इसमें मौसूल अपने सिले से मिलकर ये इन्ना का इस्म बन गया। अब आगे चलते हैं। मन, मन मुब्तदा है, मन शर्त है, और जब शर्त आएगी तो उसके बाद जो है जवाबी शर्त आएगा। तो अब देखते हैं कहाँ तक शर्त होती है इसकी, कहाँ से जवाबी शर्त शुरू होता है। तो मन शर्त ये मुब्तदा हो गया। अब इसकी खबर देखते हैं। आमना, आमना ऊपर हो चुका है, वहां पे जमा का सीगा था, यहाँ वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है। बाकी चीजें सेम है, इराब में मबनी होगा। और आगे कोई मरफू इसम नहीं दिख रहा है, तो हुआ ज़मीर इसका फाइल हो जाएगी, क्योंकि सीगा नंबर 1 और 4 होता है तो हमें फाइल आगे देखना होता है, लेकिन यहाँ पे तो कुछ नहीं दिख रहा है, तो ये इसी में जो ज़मीर है हुआ ज़मीर फाइल हो जाएगा। तो आमना फेल बा फाइल है, और ये महमूज है क्योंकि हमजा मीम नून ऊपर बताया जा चुका है कि माजी मुस्बत मारूफ मुतादी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, महमूज है, और ये बाब इफाल से है, सब ऊपर हो चुका है। बिल्लाही जार मजरूर हो गया। आगे चल, तो आमना फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलके ये क्या हो गया? अभी और आगे जोड़ लेते हैं, एक वाव आतिफ और है, वल यौमिल आखिरी। तो वल यौमिल आखिरी ये क्या है? मुरक्कब तौसीफी है, और मुरक्कब तौसीफी ये क्या बन जाएंगे? वाव से मातूफ हो गया, और इसका मातूफ अलैह कौन हो गया? अल्लाह हो गया। तो अल्लाह मातूफ अलैह अपने मातूफ से मिलकर बा हर्फ जर का मजरूर हो जाएगा, और जार अपने मजरूर से मिलकर आमना फेल के मुतालिक हो जाएगा। आमना फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलकर जुमला फेलिया हो जाएगा। जुमला फेलिया होकर ये क्या हो गया? शर्त हो गया मन की। आमना फेल अपने फाइल और मुतालिक, मुतालिक कौन है इसका? पूरा बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी। यहाँ से यहाँ तक पूरा जुमला फेलिया शर्त बन जाएगा मन की। उसके बाद फिर आगे एक वाव है, ये भी आतिफा है, अमिला सॉलिहन। अमिला सॉलिहन, अमिला भी फेल माजी है, मुस्बत मारूफ मुतादी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, आइन मीम लाम इसका रूट लेटर है, ये सही सालिम है। और आगे कोई मरफू इसम नहीं दिख रहा है, तो हुआ जमीर इसका फाइल हो गई। बाप समिया यसमऊ से है, अमिला या अमलू अमलन, इसका माना होता है
عمل کرنا، کام کرنا، صالحا یعنی نیک عمل کرنا۔ اب یہ فعل با فاعل ہو گیا۔ اب صالحا کو دیکھ لیتے ہیں، حالت نصب میں ہے، یہ مفعول ہے، جامد ہے، مذکر ہے، واحد ہے، اور یہ نکرہ ہے، منصوب ہے، علامت اس پہ فتحہ ہے کیونکہ واحد ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، آپ لوگ اپنا نوٹ کر لیجیے گا۔ تو عاملہ فعل فاعل اپنے مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہوا، اور یہ واو عاطفہ ہے تو یہ بھی کیا ہو گیا؟ معطوف ہو گیا۔ اب اس کا بھی عطف کس پہ ہو جائے گا؟ آمنہ باللہ پہ۔ تو آمنہ فعل فاعل اور اپنے متعلق سے مل کر یہ پورا بن جائے گا شرط۔ اب جواب شرط دیکھتے ہیں۔ فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ، کیونکہ جواب شرط جب جملہ اسمیہ ہو تو اس پہ فا آتا ہے نا، تو فا کیا ہے؟ جواب شرط ہے۔ لہم جار مجرور ہے، اور جار مجرور خبر بنتے ہیں، تو یہ خبر مقدم ہو گئے۔ اور اجرہم کیا ہے؟ مبتدا مؤخر ہے۔ اس کے بعد آ رہا ہے عند ربہم۔ اجرہم مرکب اضافی بن رہا ہے، مرکب اضافی بن کے یہ کیا بن رہا ہے؟ مبتدا بن رہا ہے۔ مبتدا مؤخر ہے، فلہم خبر مقدم ہے۔ اس کے بعد آ رہا ہے عند ربہم۔ عند ظرف ہے، یہ مضاف ہے، ربی مضاف الیہ ہے، اور ربی مضاف ہے، ہم ضمیر یہ مضاف الیہ ہے۔ عند ربہم، اور ایک ترکیب یہ بھی ہو سکتی ہے عند ربہم، یہ مرکب اضافی بن کے حال بن گیا اور اجر اس کا ذل حال ہو گیا۔ ایک ترکیب اس کی یہ بھی ہے۔ تو یہ مرکب اضافی یہ کیا ہو گیا؟ متعلق ہو گیا اجرہم کے، تو اجرہم اپنے متعلق سے مل کر مبتدا مؤخر ہوا، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا ہو گیا؟ جملہ اسمیہ، اور یہ جواب شرط ہوگا۔ یہاں فلہم اجرہم عند ربہم یہ جواب شرط ہے۔ شرط کیا ہے؟ آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا۔ تو شرط جواب شرط کیا بن گیا؟ جملہ شرطیہ بن گیا۔ جملہ شرطیہ خبر بن گیا کس کی؟ من مبتدا کی۔ مبتدا اپنی خبر سے مل کر یہ جملہ اسمیہ بن کر انا کی خبر بن گیا۔ اب آگے چلتے ہیں۔ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، واو یہ کیا ہے؟ عاطفہ ہے۔ لا مشابہ بھی لیسا ہے، یہ لا مشابہ بھی لیسا ہے۔ اب جہاں پہ مشابہ بھی لیسا آتا ہے اس کا ایک اسم ہوتا ہے، اس کی ایک خبر ہوتی ہے۔ آپ نے لرن کیا تھا مل مؤمن کاذبا، اس کا اسم مرفوع ہوتا ہے، اس کی خبر منصوب ہوتی ہے۔ اب ضمائر مبنی ہوتی ہیں، اسی لیے یہاں پہ نہیں دکھ رہا ہے کہ اس کی خبر منصوب ہے۔ اور یہ ہم کیسے ہو گیا؟ جب اس سے پہلے یا ساکنہ ہو تو ہم بن جاتا ہے۔ تو لا مشابہ بلیسا ہے، اس کا اسم خوفن ہے، اور علیہم اس کی خبر ہے۔ تو لا اپنے اسم و خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو گیا۔ اس کے بعد واو عاطفہ ہے، لا تاکید کے لیے ہے، یہ لا زائدہ ہے۔ اس کے بعد ہم مبتدا ہے، یحزنون اس کی خبر ہے۔ یحزنون فعل مضارع ہے، مثبت ہے، معروف ہے، متعدی ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، صحیح سالم ہے۔ ھذا نون اس کا روٹ لیٹر ہے، اور یہ مرفوع ہے کیونکہ اس سے پہلے کوئی عامل نہیں دکھ رہا ہے، اور یہاں پہ نون اعرابی ہے کیونکہ افعال خمسہ ہے۔ ہم ضمیر اس کا فاعل ہے، اور یہ ثلاثی مجرد سے باب سمیع یسمعو سے، حزینہ یحزنو حزنن، اس کا معنی ہوتا ہے غمگین ہونا۔ یحزنون غمگین مضارع کا ہے،
ہوں گے. تو واو عاطفہ ہے اور اس پہ عطف ہو جائے گا. تو مبتدا ہم ہے اور خبر جملہ فعلیہ اس کی خبر آ رہی ہے. تو یحزنون فعل اپنے فاعل سے مل کر خبر ہوا. تو مبتدا اور خبر مل کے یہ جملہ اسمیہ بنا. اور یہ اس کا معطوف ہے لا خوف علیہم ہے. تو معطوف اور یہ ولا هم يحزنون معطوف علیہ. تو یہ معطوف ہوا اور یہ لا خوف علیہم معطوف علیہ ہے. تو معطوف علیہ اپنے معطوف ولا هم يحزنون سے مل کر یہ کیا ہوا جملہ اسمیہ بن گیا. تو یہ آپ کے گرامر کے رول سے. اب اس میں کوئی مسٹیک ہوگی تو آپ لوگ دیکھیے گا. جو مجھے آ رہا تھا میں نے بتایا. اگر اس میں کوئی سیکھنے سکھانے میں کمی یا غلطی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں اور ہماری اصلاح فرما دیں. دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.